Ladies and gentlemen, my dear students, let me welcome you to session number 23. And while welcoming you, please accept my Assalamu Alaikum. And we have already started looking into the technical part of ISO quality management system. I know when talking about the technical requirements, sometimes people do feel bored. And I make sure by giving you examples from different organizations of my own experience of implementing these systems, that once you get familiar with it, boriyat dur ho jayegi. Aur yaad hai main kaha karta tha ki Japanese work style ke perspective mein, if you consider it as a fun, then it will not bore you. Lekin meri bhi majboori hai ki mujhe aapko یہ ٹیکنیکل ریکوائرمنٹس جو ISO 9001 نے فکس کی ہیں, میں نے تو نہیں کی, آپ کو لرن کرنی ہے, اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے جہاں آپ کو موقع ملے. اور میں نے کہا تھا نا کہ یہ تو صرف آرگنائزیشن کے لیے نہیں, بلکہ دیکھیے آپ اپنے پرسنل لیول پر بھی. ہم نے یہ لرن کیا تھا شروع میں کہ اف یو فیل ٹو پلان, یو آر پلاننگ ٹو فیل. Even in your own career. Am I right? اچھا پھر کیا ہی اچھی بات آئی ISO نے کہی کہ if you are really planning. اچھا ہم لوگ پھر ذرا پاکستان میں planning پہ تھوڑی کم توجہ دیتے ہیں, کہیں باہر travel کرنا ہے, بلکہ within country travel کرنا ہے تو کتنے دن پہلے, کتنے ہفتے پہلے. ہمارا تو کلچر یہ ہے کہ ہم بعض اوقات چند گھنٹے پہلے طے کر کے اور بس اٹھ کے چل دیتے ہیں. میرا یہ ایکسپیرئنس رہا خاص طور پر آسٹریلیا میں, وچ از ویری ویل نیٹڈ انٹرنیٹ بیسڈ کنٹری, کہ اگر آپ ہفتوں نہیں مہینوں پہلے پلان کر لیں تو شاید آپ کو ایئر لائن کی ٹکٹ میں, ریلوے کی ٹکٹ میں 60-70% تک سیونگ ہو جائے. تو برا تو نہیں ہے کہ اگر آپ 70% سیو کر لیں پرو ایکٹیو پلاننگ سے. یہی تو کاسٹ آف کوالٹی ہے, بلکہ کہنا چاہیے کاسٹ آف گڈ کوالٹی ہے. ٹو مینیمائز دی کاسٹ وچ یو آر گوئنگ ٹو گیٹ فار دا سیک آف دا پروڈکٹ. سو پروڈکٹ وین یو ریسیو اٹ ہیز آلریڈی ایڈڈ ویلو ان اٹ. اچھا پلاننگ کے پرسپیکٹو میں پھر ایک اور چیز میں آپ سے شیئر کروں. خود میرا ایکسپیرئنس یہ تھا, میرا خیال تھا کہ میں اسٹیشن پہ جاؤں گا, وہاں سے ٹکٹ پرچیز کر لوں گا اور گاڑی میں بیٹھ جاؤں گا. So when I arrived at the railway station, and once again I'm talking in Sydney, and I asked him to give me the ticket or return ticket. So usne kaha ji ke kis train ki? I said, going towards that particular city. Usne kaha, I don't know. You have to tell me the train number. So maine kaha, bhai internet pe dekh lo, tumhare paas bhi to hoga. Usne kaha, no, I'm sorry. This is your responsibility to go and look for the internet. If not, call the railway people. I'm just representing them. You tell me the train number and I'll give you the discounted ticket. So, dekhiye, quality ke fayde to hain. So, if we learn the requirements of the system, if we learn how to document whatever we are planning for, then naturally, اس کی تھوڑی سی کاسٹ تو ہے, وہی 1 to 10 to 100, اینڈ سم ٹائم یو پے 100 rupees, $100, یعنی فل اماؤنٹ, اینڈ سم ٹائمز یو پے ایون اوور ہیڈس. اور اس اوور ہیڈ کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا جو ایک پریشانی کی صورت میں اور ایک ہیپزرڈ وے میں بلڈ پریشر بھی زیادہ ہو جاتا ہے, اسٹریس لیول بھی بڑھ جاتا ہے, اسٹرین بھی ہو جاتا ہے, اس کی بھی تو کوئی کاسٹ ہے. تو یہی ہم لرن کرنا چاہ رہے ہیں کہ کوالٹی مینجمنٹ کے پرسپیکٹو میں, سسٹم کے پرسپیکٹو میں, پروسیس بیسڈ اپروچ کے پرسپیکٹو میں کیسے پلان کیا جائے, ڈاکومنٹ کیا جائے. اچھا لاسٹ ٹائم پھر میں نے ٹورڈز دی اینڈ آف دی سیشن یہ بات کی تھی کہ کلاز نمبر 4 ٹاکس اباؤٹ کوالٹی مینجمنٹ سسٹم. کلاز نمبر 5, we were getting ready to learn
that this is about in the PDCA perspective for the acting clause. جو سائیکل کے اینڈ پہ آ رہا ہے نمبر 5 کلاس. لیکن دیکھیے مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, یو ول اگری ود می کہ وہ ایکٹر جس نے یہ آرگنائزیشن پلان کی, شروع کی, پیسہ انویسٹ کیا, وہ ایکٹر تو واقعی سب سے پہلے اس کی بات ہونی چاہیے. اس کی ایکٹنگ کیسی ہے, اس کے ایکشنز کیسے ہیں, کیا وہ اسٹریٹجک ایکشنز ہیں, کیا اس کے پاس نیکسٹ 5 اور 10 ایئرس کا ایکشن پلان ہے. چیف ایکٹر ہونا چاہیے. تو اس لیے ایکٹنگ اس شخص کی, اس مینیجر کی جو چیف ایگزیکٹو ہے, وہ تو رول ماڈل ہے سب کے لیے. اور اگر وہ رول ماڈل ہے اور اس کے پاس پھر ایک اسٹریٹجک انٹینشن بھی ہے, اس کے پاس پرپز بھی ہے. ہم نے کہا تھا نا کہ پرپز لیس آرگنائزیشن ول ناٹ سروائیو اینڈ ول ناٹ تھرائیو فار اے لانگ ٹائم. So, if the organization wants to survive, wants to sustain, then the chief actor must act in the best way possible and it should be a role model. So, then my خیال ہے بات تو سب سے پہلے اسی کی ہونی چاہیے. تو ISO نے بھی اپنے سسٹم میں اسی کو سب سے پہلے کلاوز نمبر 5 میں رکھا ہے. What is the role of the top management? What is the level of commitment? How are they focused to the customers of the organization? اچھا پھر دیکھیے کسٹمر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ کو ISO کے سسٹم کے اندر ایکسٹرنل کسٹمر کی تو بات ہم بار بار کرتے ہیں. انٹرنل کسٹمر, اسٹاف, امپلائی, ہاں اس کی یہ بات تو ہوگی, آئے گی بات کہ صاحب آپ اس کو ٹرین کیجئے, اس کو وہ اسکل دیجئے جو وہ پروڈکٹ بنانے کے لیے کام آئے. بس ذرا اس سے کچھ آگے بڑھ کر بات نہیں ہوتی ہے, وہ بھی ہو جائے گی انشاءاللہ کسی دن جب یہ سسٹم ریوائز ہوگا, یہ سٹینڈرڈ ریوائز ہوگا. میں نے کہا تھا نا 94 کا سٹینڈرڈ تو اتنا بھی ٹوٹل کوالٹی بیس نہیں تھا. نالج ورکرز آر بیکمنگ امپورٹنٹ اینڈ آئی ایم شیور دی آرگنائزیشن گیٹ ریڈی, دا ٹاپ مینجمنٹ مسٹ لسن ٹو ایچ اینڈ ایوری امپلائی. دیٹس وائی آئی سے فرام گیٹ ایگزیکٹو ٹو دی چیف ایگزیکٹو ایوری بڈی ہیز ٹو پرفارم. تو ذرا ویٹ کیجئے گا, اسٹینڈرڈ جب ریوائز ہوگا ود ان اے ایئر اور ٹو, آئی ایم شیور دوز تھنگز آر کمنگ اپ. اس لیے کہ جب ہم پرفارمنس کی بات کرتے ہیں اور بزنس ایکسلنس کی بات کرتے ہیں تو چاہے آپ بالرج ایوارڈ کا ماڈل لیجئے, چاہے آپ یورپین کوالٹی ایوارڈ کا ماڈل لیجئے, چاہے آپ ڈیمنگ پرائز کو لے لیجئے, یا ہاؤ اباؤٹ ٹیکنگ اے ٹول آف بزنس اسکور کارڈ اور مے بی سکس سگما. ان تمام کی جو میں نے بات کی ہے, دے ایمفسائز فرسٹ آن دا اسٹاف اینڈ دا پیپل ہو آر ورکنگ ان دی آرگنائزیشن. اف دے آر کمپیٹنٹ, اف دے آر ایبل ٹو گیو یو این کمپیٹیٹو ایج, یور آرگنائزیشن ول سروائیو. اینڈ دے آسک اینڈ ڈیمانڈ فرام دی آرگنائزیشن, دے شوڈ ٹیک کیئر آف دم, دے شوڈ پلان فار دیئر کیریئر, دے شوڈ پلان فار دیئر فیوچر. They should think that if they are the unique resource, they will give you the unique edge in the market. بہرحال ابھی تو پھر ہم بات کرتے ہیں کلاوز نمبر 5 ایکٹنگ والا پارٹ, اور دیکھنا یہ چاہیں گے کہ ISO 9001 کیا ریکوائر کرتا ہے چیف ایکٹر سے. ٹھیک ہے, تو آر یو ریڈی؟ لیٹس گیٹ ریڈی دین اینڈ دین وی ول ٹاک فرسٹ آن مینجمنٹ review clause number 5, which is the last quadrant of PDCA. But naturally, when the cycle will complete, it will keep on reviewing and we will keep on reviewing the management commitment. My dear students, management responsibility clause number 5 from the ISO 9001 quality management system. Bahut sari cheeze hain isme. Maine kaha tha na ki ye top management ki responsibility hai. اور آپ مینجمنٹ کے پہلے کورس میں یہ لرن کر چکے ہیں کہ ہر مینیجر کی ایک گیون ریسپانسبلٹی ہے. جو چیف ایکٹر ہے, جو چیف مینیجر ہے, جس کو میں سی لیول مینیجر کہتا ہوں, ہے تو وہ چیف ایگزیکٹو, اس کی ریسپانسبلٹی سب سے زیادہ ہے. اور اگر وہ اونر آف دی آرگنائزیشن ہے
تو پھر تو پیسہ اسی کا انویسٹڈ ہے. تو ISO 9001 بہت زیادہ ایمفیسس دیتی ریسپانسبلٹی پر, اتھارٹی پر, کمٹمنٹ پر, اور مینجمنٹ کے پرنسپل اور خاص طور پر کوالٹی مینجمنٹ کے پرنسپل, وہ جو 8 ہم نے لرن کیے تھے ان میں سے بہت ساری چیزیں آپ کو یہاں نظر آئیں گی, کچھ نہیں آئیں گی. اور پھر پرفارمنس کا لیول کیا ہوگا, میجر تو آپ کو کرنا ہے. ریمبر پرفارمنس آف پروڈکٹ, پرفارمنس آف پروسیس, پرفارمنس آف سسٹم, پرفارمنس آف آرگنائزیشن. ڈالر کی پرفارمنس تو سبھی کرتے ہیں, آپریشن کی پرفارمنس کیا ہے وہ بھی میجر کرنا ہے. ان لوگوں کی پرفارمنس کیا ہے جو یہ کام کر رہے ہیں, میری پرفارمنس کیا ہے, اسٹوڈنٹس فیڈ بیک دیں گے, میجرمنٹ ہوگی. کیا اسٹوڈنٹس کا لرننگ لیول رہا, اور اس کی بیس پر پھر مینجمنٹ ڈیسیژن کرے گی کہ اس پروفیسر کے مقابلے میں اس پروفیسر نے کیسے پرفارم کیا. تو میجرمنٹ بھی ہوگی, اسی کی بیس پر ریوارڈ ہوتے ہیں, اسی کی بیس پر ریکگنیشن ہوتی ہے. تو آئیے پھر ہم کلاز نمبر 5 کے پرسپیکٹو میں پھر دیکھیں کہ ISO 9001 کی کیا ریکوائرمنٹس ہیں کہ تاکہ جب یہ سسٹم کسی کمپنی میں امپلیمنٹ ہو تو پھر تھرڈ پارٹی آڈٹ کے پرسپیکٹو میں کوئی کمی نہ رہ جائے, اور جب سرٹیفائر ہماری آرگنائزیشن کو سرٹیفائی کرنے آئے, تھرڈ پارٹی آڈٹ ہو, تو ہمیں پھر وہ سرٹیفکیٹ ملے, اوارڈ ملے, ہم اس کو سیلیبریٹ کریں, اور اس سیلیبریشن اور اس ریکگنیشن کی بیس پر مارکیٹ میں بھی ہمارے کسٹمرز, اس آرگنائزیشن کے کسٹمر بھی سیٹسفائی ہو. 5.1 تو کلاز نمبر 5, اس کی سب کلاز نمبر 1 کیا کہتی ہے, پلیز شو اس واٹ از دی مینجمنٹ کمٹمنٹ. دیکھیے کمٹمنٹ تو بہت امپورٹنٹ ہے, آپ کی کمٹمنٹ اس کلاس کے حوالے سے کیا ہے, آپ کی کمٹمنٹ اس پروگرام کے حوالے سے کیا ہے. اچھا پھر کمٹمنٹ کا اس سے بھی تو پتا چلتا ہے نا کہ آپ اس لیکچر میں کتنی دیر فزیکلی, انٹلیکچولی, ایموشنلی, انٹرپرسنلی لرننگ کے اندر ڈوبے رہے, لیکچر کو سنتے رہے. ہاں مجھے معلوم ہے میری بھی ذمہ داری ہے کہ میں آپ کو, اس لیے کہتا ہوں نا, بور نہ ہونے دوں, کچھ ایسے انداز میں پیش کی جائے سروس کہ ریسیو کرنے والا اپنے دل پر اس کا اثر ہو, لیکن اچھا اثر ہو. تو مینجمنٹ کمٹمنٹ بھی یہی ہے, اور ISO یہ ریکوائر کرتی ہے کہ ٹاپ مینجمنٹ شیل پرووائڈ, آگے نا بات شیل کی, شیل پرووائڈ ایویڈنس, زبانی کلامی نہیں, ایویڈنس کیسے آئے گا. میں نے کہا نا کہ آپ لیکچر میں بیٹھے ہیں, اگر آپ 5 منٹ لیکچر میں بیٹھے ہیں تو معاف کیجئے گا, یہ ایویڈنس نہیں ہے. ہے تو اٹس اے لو لیول آف کمٹمنٹ, رادر نو کمٹمنٹ. ہاں اگر آپ تمام لیکچر سنتے ہیں, ہر لیکچر میں پورا ٹائم بیٹھتے ہیں, اپنے کولیگ سے لرن کرتے ہیں, خود گھر جا کر لرن کرتے ہیں, ایک سٹیپ آگے جاؤں, انٹرنیٹ پر لرن کرتے ہیں, آرگنائزیشنز کو وزٹ کر کے لرن کرتے ہیں, yes, this is a strong evidence that you will perform at the best in the class. وہ کون سا level تھا, level 5, best in the class. Class وہ چاہے خانوال کی ہو, class وہ چاہے کوئٹہ کی ہو, چاہے وہ چیچوں کی ملیاں میں students class لے رہے ہوں, اس لیے کہ یہ کلاس روم تو ہر جگہ پر ہیں, یا ملک سے باہر ہوں, best in the class کا مطلب یہ ہوگا level number 5. In the given market, you are performing at the best level. So please show us the evidence. Shell. اب naturally evidence کہاں سے آئے گا, میں نے کہا تھا نا record show کیجئے. Record will show us آپ کا attendance کا record, آپ کی assignments اور quiz کا record, آپ کے project submission کا record, آپ کے تمام courses کا record ہے نا. اس لیے میں جو اسائنمنٹ کچھ دیتا ہوں جو گریڈ ہونے کے لیے نہیں ہے, آپ کے لرننگ کے لیے ہیں, کچھ اسائنمنٹس ایسی ہوں گی جو گریڈنگ کے لیے ہوں گی. جو گریڈنگ کے لیے نہیں بھی ہیں مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, لیڈیز اینڈ جینٹل مین, اس کا مطلب
یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ان کو نہ کریں, لیکن اگر کریں گے تو آپ کا لیول آف ایکسلنس بڑھے گا اور یہی اس کا پرپز ہے. تو پرپز اور انٹینٹ ٹاپ مینجمنٹ کا کیا ہے, اور نیچرلی اس کورس کے حوالے سے تو فی الحال ٹاپ مینجمنٹ کے حوالے سے ریسورس پرسن ہی آ رہا ہے نا. تو شوز دی ایویڈینس آف کمٹمنٹ ٹو دی ڈیولپمنٹ اینڈ امپروومنٹ آف کوالٹی مینجمنٹ سسٹم. وہ جو سسٹم کلاس فور میں ڈسکس کر کے آئے ہیں, جو پروڈکٹ ریئلائزیشن کے لیے بھی باقی تمام پروسیس کو بھی ڈیل کرتا ہے, شوز دی ایویڈینس دیٹ یو آر کمیٹڈ. اور صرف کمیٹڈ نہیں, یو شو دی امپروومنٹ ان دی کمٹمنٹ, ڈیولپمنٹ اینڈ امپروومنٹ. اگر کل وہ کمٹمنٹ 60% تھی تو آج 70% ہے. ٹھیک ہے, کسی کمپنی کے پاس ریسورسز بہت زیادہ نہیں ہیں, ٹیکنالوجی انفارمیشن سسٹم سارے موجود نہیں ہیں. آپ میں سے جو آئی ٹی والے ہیں, لیٹ می شیئر ود دیم, انٹرپرائز ریسورس پلاننگ, ای آر پی کے سافٹ ویئرز مہنگے ہیں. ہم نہیں اس کو پوری آرگنائزیشن میں ابھی اس کے سارے ماڈیول امپلیمنٹ نہیں کرنا چاہتے یا پرچیز نہیں کرنا چاہتے. فائن, دیٹس اوکے, بٹ ہیو یو اے ڈاکومینٹڈ سسٹم؟ کین یو شو اس دا ریکارڈ کے کم از کم پروڈکشن پلاننگ کے حوالے سے, پروڈکشن فلور کے اوپر؟ اگر وہ بھی نہیں تو کیا کم از کم ٹرانزیکشن کے پرسپیکٹو کے اندر آپ کے پاس کوئی ٹرانزیکشن ڈیٹا بیس مینجمنٹ سسٹم ہے؟ دیکھیے, آج کے دور میں اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کے پاس اکاؤنٹنگ انفارمیشن سسٹم بھی آئی ٹی بیس نہیں ہے تو معاف کیجیے گا, پھر تھوڑا مشکل ہو جائے گی. آپ کہیں کہ ہم کسٹمر کے آرڈرز جو ہیں ابھی فی الحال ہارڈ کاپی پر ہی لیتے ہیں اور اس کو کہیں پر سٹور کرنے کے لیے بھی کوئی سافٹ ویئر سسٹم نہیں ہے, تو معاف کیجیے گا, ہیں, مجھے معلوم ہے ایسی آرگنائزیشن ہیں. تو پھر ٹھیک ہے, پھر آپ پنجاب کے کسی یا سندھ کے کسی یا بلوچستان اور سرحد کے کسی چھوٹے سے شہر کے اندر ایک چھوٹی سی مارکیٹ اور ایک چھوٹا سا کارنر اور ایک چھوٹا سا کھوکھا, دیٹ کوڈ بی آل رائٹ, وی کین ایکسپیکٹ فرام یو. بٹ اف یو آر ان ٹو ایکسپورٹ سیکٹر, اب دیکھیے ایکسپورٹ سیکٹر کے حوالے سے تو چاہے آپ کھجوریں ایکسپورٹ کر رہے ہیں گوادر میں بیٹھے ہوئے, یا گارمنٹس ایکسپورٹ کر رہے ہیں لاہور میں بیٹھے ہوئے, یا جوس ایکسپورٹ کر رہے ہیں آپ کوئٹہ سے, یا معاف کیجیے گا اچار ایکسپورٹ کر رہے ہیں آپ شکارپور سے, اور آپ کے پاس پھر آئی ٹی بیس سسٹم نہ ہو, کوئی انفارمیشن سسٹم نہ ہو, اور پھر آپ اس میں امپروو بھی نہ کریں, مشکل ہو جائے گی. آئی ڈونٹ تھنک یو ول بی ایبل ٹو سروائیو ان دی گلوبل مارکیٹ. کیا خیال ہے, میں صحیح کہہ رہا ہوں نا؟ پھر آپ کو یہ سسٹم امپلیمنٹ کرنے پڑیں گے, اس لیے کہ مارکیٹ کی یہ ریکوائرمنٹ ہے گلوبلائزیشن کے پرسپیکٹو میں. پھر کیسے آپ کو انفارمیشن کوئکلی انٹیلیجنٹلی کیسے آپ فوکس کریں گے؟ آئی ایس او یہ ریکوائر کرتا ہے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس ٹاپ مینجمنٹ سے, کیونکہ مینجمنٹ ریسپانسبلٹی کے حوالے سے ہم ٹاپ مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں, کہ وہ ایویڈنس دیں اپنی کمٹمنٹ کا, اور پھر کمیونیکیٹنگ دی امپورٹنس آف میٹنگ دی کسٹمر ریکوائرمنٹ, لیگل ریکوائرمنٹ اینڈ ریگولیٹری ریکوائرمنٹ. دیکھیے تین ریکوائرمنٹس آ رہی ہیں, کسٹمر, لیگل اینڈ ریگولیٹری ریکوائرمنٹ ود ان دی آرگنائزیشن, ود ان دی کوالٹی مینجمنٹ سسٹم, اور پھر اسٹیبلش کرے کوالٹی پالیسی اور کوالٹی آبجیکٹوس کو. یہ انہیں کا کام ہے, آرگنائزیشن انہیں کی ہے, باقی سب لوگ تو دے آر دیئر ٹو بیکم پارٹ آف دی آرگنائزیشن ٹو فلفل دی اسٹریٹجک انٹینٹ. تو اسٹریٹجک مینجمنٹ, اسٹریٹجک پلاننگ, اسٹریٹجک امپلیمنٹیشن تو ٹاپ مینجمنٹ کا کام ہے. دیٹس وائی آئی سو ریکوائرز کمٹمنٹ فرام دیم, اینڈ آف کورس مینجمنٹ ریویو. پھر کیسے پتا چلے گا؟ اس کی میٹنگ ہونی چاہیے, اس کی ڈیٹیل آگے آ رہی ہے, اینڈ پرووائڈ دی ریسورسز. بلکہ کلاز نمبر 6 جو ہے وہ تو ساری کی ساری ریسورس مینجمنٹ کے حوالے سے ہے, کہ اب کام ہونے والا ہے, وقت آ گیا ہے, پلاننگ ہو چکی ہے, تو پھر سارے ریسورسز ہیں. میں اپنی ڈسکشن کو ہولڈ کرتا ہوں کہ وہ کون سے ریسورسز ہیں جو 21st سینچری کے اندر سب کے سب اویلیبل ہونے چاہیے, اور پھر ٹاپ مینجمنٹ کی کمٹمنٹ ہونی چاہیے کہ یہ اویلیبل ہوں گے. 5.2
کسٹمر فوکس. اگر چیف ایکٹر کسٹمر فوکس نہیں ہوگا تو معاف کیجئے گا پھر ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ وہ مشین کے اوپر کام کرنے والا, وہ پی سی کے اوپر بیٹھا ہوا کوڈر یا پروگرامر یا سافٹ ویئر انجینئر, وہ تو پھر اپنی بگز بھی اور سسٹم کی بگز بھی اور کوڈنگ کی بگز بھی وہ پرواہ نہیں کرے گا. اور بگز تو ہوتی ہیں لیکن یہ رسپانسبلٹی ہوتی ہے, لیکن اب پروجیکٹ مینیجر بھی ہے, ٹیم لیڈ بھی ہے, پروگرامرز بھی ہیں, لیکن سب سے پہلے تو آیا چیف ٹیکنیکل آفیسر, بلکہ مجھے اس سے اور اوپر جانے دیجئے چیف ایگزیکٹو آفیسر, آئی ایس او اس سے ریکوائر کر رہا ہے, از ہی اور شی کسٹمر فوکس. کسٹمر ریکوائرمنٹس آر میٹ ود دی ایم آف انہانسنگ کسٹمر سیٹسفیکشن. سسٹم آن دا لیفٹ ہینڈ سائڈ از ڈریون بائی کسٹمر ریکوائرمنٹس. فائن, اب کسٹمر سیٹسفیکشن کیا وہ بھی آپ نے میجر کی؟ پروڈکٹ واز ڈیلیورڈ, ڈیڈ یو میجر دی کسٹمر سیٹسفیکشن؟ کیسے کرتے ہیں آپ؟ ان کے ساتھ میٹنگ کرتے ہیں, ان کو بلاتے ہیں, کوئی انٹرویو کرتے ہیں, کوئی سروے کر, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بٹ 5.2 ویری امپورٹنٹ سب کلاز آف کلاز نمبر 5 ڈیمانڈس فرام دی چیف ایکٹر دیٹ دی کسٹمر ریکوائرمنٹس اینڈ کسٹمر سیٹسفیکشن شوڈ بی میچڈ. اس لیے کہ کوالٹی از ایکچولی دی پرسپشن بائی دی کسٹمر. میں نے کہا تھا نا, کوالٹی از اکول ٹو بینیفٹس ریسیوڈ بائی دی کسٹمر ڈیوائڈیڈ بائی دی کاسٹ پیڈ بائی ہم. اگر کاسٹ پے کرنے کے بعد اس کی پرسپشن یہ ہو کہ اسے بینیفٹس اس کی کاسٹ سے زیادہ ملے, پھر تو آپ نے ویلیو ایڈ کر دی. تو آپ مجھے بتائیے, پھر ایسا کسٹمر جو ہے وہ کہیں جائے گا؟ کبھی نہیں جائے گا. ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کے پرسپیکٹو میں آئی ایس او کو اس ڈیٹیل سے ڈسکس کرنا, یہ اب ریسورس پرسن پر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر خود اس کی ٹریننگ اور کنسلٹنگ اور آڈیٹنگ آئی ایس او کی سسٹمز میں اچھی ہے تو وہ آپ کو پریکٹیکل ایگزامپل بھی دے گا, آپ کو بات سمجھ میں بھی آئے گی, تمام کلاوزز کو ایکسپلین بھی کرے گا. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آئی ایس او کے سسٹم کو ایکسپلین کیا جائے ود ان اے ڈے اور ٹو, ود ان ون لیکچر اور ٹو لیکچر, اور مے بی ایٹ دا موسٹ 3 لیکچر, اینڈ دین یو پاس آن اینڈ یو برنگ سم ادر ایشوز. اس لیے کہ میں نے عرض کیا تھا نا کہ آئی ایس او سسٹم کو تو کئی بزنس اسکولس کے اندر ہم سیپریٹلی پورے کورس کے طور پہ ڈیل کرتے ہیں اور یہ ڈیٹیل سب ہیں, لیکن ہاؤ اباؤٹ اف یو گیٹ دی بینیفٹ آف لرننگ دس سسٹم, آف کورس دین یو کین ورک ایز این انٹرن ان اینی آرگنائزیشن, مے بی ان دی کوالٹی ڈپارٹمنٹ اور پروڈکشن ڈپارٹمنٹ, اینڈ گیٹ فیملیئر ہاؤ یور آرگنائزیشن آر ٹرائنگ ٹو فلفل دی ریکوائرمنٹس آف دی کسٹمرز بائی میچنگ ود دی کسٹمر سیٹسفیکشن. لیکن یہ بہت امپورٹنٹ حصہ ہے مینجمنٹ ریویو کا. اگر ٹاپ مینجمنٹ اسی کو ریویو نہیں کرتی تو آپ پھر مجھے بتائیے کہ وہ ڈالر کی پرفارمنس کہاں سے آئے گی؟ نہیں, آپ ہی کہتے ہیں ہماری کمپنی کا یہ سال یہ کوارٹر بہت اچھا سیلز کے پوائنٹ آف ویو سے, پروفٹ کے پوائنٹ آف ویو سے ہونا چاہیے. تو جناب والا کہاں سے آئے گا اگر آپ کسٹمر فوکس ہی نہیں؟ اور فوکس کا مطلب یہ ہے وہ 6x6 ہونا چاہیے, ہر چیز لاؤڈ اینڈ کلیئر نظر آنی چاہیے, تو تب جا کے پروفٹ بھی اچھا ہوگا, بیلنس شیٹ پر آپ کے انویسٹرز کو, شیئر ہولڈرز کو پرسنٹیج بھی اچھی ملے گی. نمبر 3, مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, 5.3, آسک دی ٹاپ مینجمنٹ وٹ از یور کوالٹی پالیسی. میں نے کہا تھا نا یہ ان کا کام ہے. What is their strategic intent? What is the purpose? How do you see quality in terms of customer satisfaction, in terms of process performance, in terms of employees, in terms of all the stakeholders? ہاں, آپ کچھ stakeholders کو چھوڑ بھی سکتے ہیں, لیکن وہ جو external customer ہے آپ کو اپنی policy اس پر focus کرنی پڑے گی. Continuous improvement یا continual improvement
آپ کو فوکس ہونا پڑے گا. پروسیس اور سسٹم فوکس, اس کے بغیر بات نہیں بنے گی. فیکچوئل بیسڈ ڈیسیژن میکنگ اینڈ یوز آف اسٹیٹسٹیکل ٹولس, آئی ایم سوری, اس کے بغیر معاملہ نہیں آگے چلے. اچھا پھر کوالٹی پالیسی میں آپ کن چیزوں کو ایڈریس کرتے ہیں؟ وی لیو اٹ ٹو دی آئی ایس او, لیوز اٹ ٹو دی ٹاپ مینجمنٹ. تو ان کا کہنا یہ ہے اپروپریٹ ٹو دی پرپز آف آرگنائزیشن, اپروپریٹ. کوئی شخص کہتا ہے میں نے بس صرف چاند تک جانا ہے, کوئی کہتا ہے کہ نہیں صاحب چاند سے آگے بھی بہت کچھ ہے, کوئی کہتا ہے میں پہلے آسمان تک جانا ہے, کوئی کہتا ہے مجھے اس سے بھی آگے جانا. اپروپریٹ, نیچرلی ریسورسز بھی تو پھر چاہیے ہوں گے نا. تو آیا پرپز آف دی آرگنائزیشن کے اندر چاند پہ جانا شامل ہے, یا ابھی صرف آپ زمین کی, نارتھ امریکہ کی, یورپ کی, آسٹریلیا کی, ساؤتھ ایشیا کی, یا ایون ود ان پاکستان اپنی ریکوائرمنٹس کو فلفل کر رہے ہیں؟ واٹ از دی پرپز؟ اپروپریٹ پرپز. پالیسی جو ہے اپروپریٹلی اس کے مطابق ہونی چاہیے. آئی ایس او یہ نہیں کہتا کہ صاحب آپ کو اپنی آرگنائزیشن جو ہے وہ ایکسپورٹ سیکٹر اور بیسٹ ان دا کلاس بنانی چاہیے. نہیں, یہ آپ کی ہے, آپ نے پیسہ انویسٹ کیا ہے. ٹاپ مینجمنٹ سے یہی ڈیمانڈ ہے کہ اپروپریٹ ٹو دی پرپز, کمٹمنٹ ٹو میٹ دی ریکوائرمنٹس اینڈ کنٹینیول امپروومنٹ. یہ تو ہونا ہے. پالیسی کے اندر لکھیے اس کے بارے میں, ڈاکومینٹڈ ہے نا, بتائیے کیا ہے آپ کی کمٹمنٹ. فریم ورک فار اسٹیبلشنگ اینڈ ریویوئنگ دی کوالٹی آبجیکٹو, کیا فریم ورک ہے؟ کچھ آپ نے کے پی آئیز, میں نے لفظ کیا کے پی آئیز, کی پرفارمنس انڈیکیٹرس کیا ہوں گے, وہ کیسے پتا چلے گا؟ فریم ورک بنائیے. جیسے آئی ایس او نے اپنے سسٹم کے لیے اپنا ایک فریم ورک بنا کر آرگنائزیشن سے ڈیمانڈ کیا کہ اگر آپ نے کوالٹی کے آبجیکٹو, کسٹمر سیٹسفیکشن کے آبجیکٹو, کنٹینیوس امپروومنٹ کے آبجیکٹو اگر فلفل کرنے ہیں, سو دس از دی فریم ورک. یو اسٹے ود ان دس فریم ورک, یو ول اچیو اٹ. ہاں, کمیونیکیٹڈ اینڈ انڈرسٹوڈ ود ان دی آرگنائزیشن. پھر صاحب یہ لکھا ہوا نہیں ہونا چاہیے اور آپ لکھ کے دیواروں پہ لگا دیں, یا آپ کہیں صاحب ہم نے کمپنی کے نیوز لیٹر میں چھاپ دیا ہے, یا مینیجنگ ڈائریکٹر کے ٹیبل پر فریم ورک فریم کروا کے بڑا خوبصورت سا فریم رکھا ہوا ہے. نو, ناٹ ایٹ آل مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس. کمیونیکیٹ ہونا چاہیے ہر لیول پر, ہر فنکشن میں, ہر ڈپارٹمنٹ میں. اور تھرڈ پارٹی آڈٹ کے اندر اگر وہ گیٹ کیپر سے بھی پوچھ لیتا ہے کہ جناب یہ اے بی سی ٹیکسٹائل سیکٹر کی کمپنی ہے اور آپ ایکسپورٹ کرتے ہیں, تو کیا آپ کو پتا ہے آپ کی کمپنی کی کوالٹی پالیسی کیا ہے؟ اور وہ کہے صاحب نہیں, مجھے تو نہیں معلوم. Well, there is a gap. تو آپ کس سے پوچھیں گے یہ گیپ؟ ٹاپ مینجمنٹ سے. اب آپ کہیں گے صاحب وہ تو آ کر نہیں گیٹ کیپر کو بتائے گا یا آپریٹر کو بتائے گا. نہیں بتائے گا, تبھی تو ہم بات کر رہے ہیں ریسپانسبلٹی اینڈ اتارٹی کی. کوالٹی ایشورنس مینیجر بتائے گا. اچھا صاحب وہ بھی نہیں بتائے گا تو کیا اس کا ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ بتائے گا؟ یو شوڈ فکس دی ریسپانسبلٹی, بٹ وی آر گوئنگ ٹو آسک دی ٹاپ مینجمنٹ ہاؤ ڈیڈ یو کمیونیکیٹ. اچھا خالی کمیونیکیشن نہیں جناب والا, کمیونیکیشن تو یہ ہے کہ میں یہ سسٹم لایا, میں نے لاسٹ سیشن میں آپ کو وہ اس کی کاپی بھی دکھا دی تھی, میں کہوں صاحب یہ کلاز نمبر 4, 5, 6 میں نے کمیونیکیٹ کر دیا, یا میں اس کو پڑھ کے سنا دوں یہاں سے, کوئی ایگزامپل بھی نہ دوں, کمیونیکیٹ تو ہو گیا. But is the purpose served? No. My dear students, no. جب تک وہ انڈرسٹینڈ نہ کی جائے کہ کیوں آپ کسٹمر فوکس ہیں, اور کسٹمر فوکس ہونے کے لیے پھر آپ اس گیٹ کیپر سے, اس مشین آپریٹر سے کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ میں تبھی آپ کو ایڈریس کر کے کہتا ہوں کہ ذرا جناب کھڑکی سے باہر نہ دیکھیں, ادھر میری طرف دیکھیں, اس لیے کہ میں کمیونیکیٹ بھی کر رہا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ آپ انڈرسٹینڈ بھی کریں. تو انڈرسٹینڈ تبھی ہوگا نا جب آپ کی توجہ یا میری توجہ آپ پر فوکس ہو اور آپ کی توجہ مجھ پر فوکس ہو, 6x6. ہاں تھوڑی دیر کے لیے تو کوئی بات نہیں, ادھر ادھر ہو سکتا ہے, بٹ بینگ اے گڈ مینیجر جب وہ تھوڑی دیر کے لیے بھی ادھر سے ادھر ہو,
تو کچھ ایک آدھ منٹ تو میں اگنور کر سکتا ہوں لیکن اس سے زیادہ نہیں جناب, اس لیے کہ مجھے آپ کی پرفارمنس میں انٹرسٹ ہے. آپ کی پرفارمنس بہتر ہوگی, کسٹمر کی پرفارمنس بہتر ہوگی, کنزیومر کی پرفارمنس, اسٹوڈنٹ کی پرفارمنس بہتر ہوگی تو ادارے کا بھی نام ہوگا. وہ خود ہی بات کریں گے کہ ہم نے فلاں ٹیچر سے, فلاں سپلائر سے, فلاں آرگنائزیشن سے یہ پروڈکٹ, یہ سروس, یہ تعلیم, یہ آئیڈیا, یہ سسٹم حاصل کیا تھا. کیا خیال ہے, صحیح کہہ رہا ہوں میں؟ آپ بتائیے. اور آخری بات ہم کہہ رہے ہیں کہ کوالٹی پالیسی از ریویوڈ فار کنٹینیوئنگ سسٹینیبلٹی. یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے, یہ صحیفہ نہیں ہے کہ لکھے موسیٰ اور پڑھے خدا, نہیں. اٹ شوڈ بی کمیونیکیٹڈ, انڈرسٹوڈ, اینڈ مارکیٹ چینجز آر دیئر, اینڈ ونس دی مارکیٹ ٹرینڈز ریکوائرمنٹس چینج, آر یو ریڈی ٹو چینج؟ کوالٹی پالیسی شوڈ بی ریویوڈ. اچھا لازمی بات ہے, اب یہ پالیسی لیول کی ہم بات کر رہے ہیں تو ایسا نہ کیجئے کہ ہر چھ مہینے کے بعد اس کو ریویو کر دیجئے. کچھ آرگنائزیشن میں تو چھ مہینے کے بعد بھی ریویو ہو جاتی ہے. کچھ مارکیٹ میں ایسی نئی چینجز آ گئیں, مارکیٹ ڈی ریگولیٹ ہو گئی. اب مارکیٹ ڈی ریگولیٹ ہو گئی یا مارکیٹ لبرل ہو گئی, آپ نے فورن ڈائریکٹ انویسٹر, آپ نے ایف ڈی آئی کا نام سنا ہوگا, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آنے لگی. آپ کہیں نہیں صاحب ہم نے تو طے کیا ہوا تھا کہ چھ مہینے کے بعد ہم ریویو کریں گے, تو ابھی تو ایک مہینہ ہوا ہے, ہم پانچ مہینے اور انتظار کریں گے. تو بس پھر بیٹھے رہیے, پھر پانچ مہینے تک نہ جانے کتنے فارن ڈائریکٹ انویسٹر آ جائیں گے اور پھر آپ کی کمپنی کو دروازے بند کرنے پڑیں گے, یا آپ کے ریٹیل اسٹور کو, معاف کیجیے گا, ریٹیل اسٹور آ رہے ہیں پاکستان میں. پاکستان از اے بیوٹیفل کنٹری, بلیو می, دی ورکرز, دی اسٹوڈنٹس, دی آفیسرز, دی نالج ورکرز, دی مینیجرز آف پاکستان, دے کین میک ونڈرز اف دی ورک انوائرمنٹ اینڈ دی آرگنائزیشنل انوائرمنٹ از کنڈیوسو. اس کی بھی بات آئے گی آگے, وہ بھی ٹاپ مینجمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے. یہ انسان جب تارے توڑ کے لاتا ہے تو اس کو لانے کے لیے کچھ موٹیویشن بھی چاہیے. کیا ٹاپ مینجمنٹ وہ پرووائڈ کر رہی ہے؟ اسی کا کام ہے. بٹ اینی ہاؤ, رائٹ ناؤ اسی کو لرن کیجئے کہ کوالٹی پالیسی بن گئی, مارکیٹ میں چینجز آئیں. اف یو وانٹ سوٹیبلٹی اینڈ سسٹینیبلٹی, ٹاپ مینجمنٹ شوڈ بی ویجیلنٹ, شوڈ بی انٹیلیجنٹ, شوڈ بی اسمارٹ, دے شوڈ واچنگ دا ٹرینڈ, اسٹائل کیا آ رہا ہے. ورنہ تو دیکھیے, آپ آؤٹ آف اسٹائل ہو گئے تو آؤٹ آف فوکس ہو گئے. اب اس اسٹائل کے لیے کہ جو چھ مہینے پرانا ہے, اور آپ میں سے جو خواتین ہیں وہ تو مجھ سے اگری کریں گی, یہاں ہر مہینے اسٹائل چینج ہو جاتا ہے, اور وہ پھر بہت ہی اچھا کپڑا یا بہت ہی اچھا لباس جس پہ پتہ نہیں کتنے پیسے لگے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں مجھے نہیں ہے پہننا, میرے کلیگ, میرے ساتھ کام کرنے والے وہ کہیں گے یہ تو جی آؤٹ آف اسٹائل ہے. نو بڑی وانٹس ٹو بی ایٹ دی پرسنل لیول آؤٹ آف اسٹائل. تو کوالٹی پالیسی کا بھی یہی مطلب ہے کہ ٹاپ مینجمنٹ اس کو سوٹیبل بنائے, آف کورس مارکیٹ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق, کسٹمر کی ریکوائرمنٹ کے مطابق. 5.4 پلاننگ. کون سی پلاننگ؟ ٹاپ مینجمنٹ کی ہم بات کر رہے ہیں نا. ایک تو وہ کوالٹی مینجمنٹ سسٹم میں پلاننگ آئی تھی, یہ پلاننگ ہے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, لیڈیز اینڈ جینٹل مین, اسٹریٹجک پلاننگ, لانگ ٹرم فوکس. دے شوڈ سیٹ دی آبجیکٹوس, دے شوڈ سیٹ دی میٹرسز, دے شوڈ سیٹ دی پرفارمنس لیول. تو اسٹریٹجک مینجمنٹ کا ایک حصہ ہوتا ہے اسٹریٹجک پلاننگ, اور دوسرا حصہ ہوتا ہے اسٹریٹجک امپلیمنٹیشن. اب نیچرلی امپلیمنٹیشن کے اندر پھر مڈل مینجمنٹ, سپروائزرز, ایگزیکٹوز, وہ بھی سب شامل ہوتے ہیں. لیکن اسٹریٹجک پلاننگ جو ہے جس کی ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں, یا ISO 5.4 کے اندر یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے, ریکوائر کر رہا ہے کہ ٹاپ مینجمنٹ 5.4.1 اسٹیبلش کوالٹی آبجیکٹوز ایٹ ریلیونٹ فنکشنز اینڈ لیولز. مارکیٹنگ فنکشن کا یہ کوالٹی آبجیکٹو ہے, پروڈکشن فنکشن کا یہ کوالٹی, کوالٹی اشورنس فنکشن کا یہ کوالٹی آبجیکٹو ہے. It could be different. You demand different things from different people. And at levels.
آپریٹر لیول پر کیا پرفارمنس ہے, کیا آبجیکٹو میٹ ہونے چاہیے. جب وہ میٹ ہوں گے تو ڈپارٹمنٹل لیول کے فنکشن, ڈپارٹمنٹل لیول کے وہ آبجیکٹو اچیو ہو جائیں گے. جب ڈپارٹمنٹل لیول پر وہ آبجیکٹو اچیو ہوں گے تو پھر آرگنائزیشن وائڈ وہ آبجیکٹو اچیو ہو جائیں گے. اب آپ آرگنائزیشن وائڈ تو آبجیکٹو سیٹ کر دیتے ہیں, آپ ڈپارٹمنٹ وائز بھی آبجیکٹو سیٹ کر دیتے ہیں, لیکن آپ نے گراؤنڈ فلور پر, آپریٹر فلور پر, ورک فلور پر جو ٹیکنالوجی چاہیے, جو ریسورسز چاہیے, جو وقت چاہیے, جو ٹریننگ چاہیے, جو اسکل سیٹ چاہیے, جو موٹیویشن لیول چاہیے, ٹینجیبل اینڈ انٹینجیبل ریسورسز چاہیے, وہ آپ نے دیا ہی نہیں. تو آپ مجھے بتائیے کیا پھر وہ آبجیکٹیوز میٹ ہوں گے؟ وہ نہیں ہوں گے. تو آئی سو ریکوائرز دیٹ دیر شوڈ بی ہائرارکی, ٹاپ ڈاؤن اینڈ باٹم اپ, بوتھ شوڈ میٹ ٹوگیدر اینڈ دیر شوڈ بی کوآرڈینیشن ایٹ دی ہورائزنٹل لیول. آبجیکٹیوز مسٹ بی میجریبل, بلکہ اس کو ہم پڑھا کرتے ہیں آبجیکٹیوز مسٹ بی اسمارٹ. اسمارٹ کا لفظ آپ نے سنا ہوگا, میں نے بھی اس کو ایکسپلین کیا تھا, لیکن یہ جو پانچ الفاظ ہیں, پانچ لفظ ہیں اسمارٹ کے اندر, ایس ایم اے آر ٹی, آبجیکٹو مسٹ بی اسپیسیفک, ایس, آبجیکٹو مسٹ بی میجریبل, ایم, آبجیکٹو مسٹ بی اچیویبل, اے, اور آر اور ٹی آپ پہ میں چھوڑتا ہوں. اٹھائیے کوئی کتاب, دیکھیے کس آبجیکٹو کو ہم اسمارٹ آبجیکٹو کہیں گے. ہم یہاں بات کر رہے ہیں میجریبل, کیا ٹول استعمال کریں گے ہم آپ پہ چھوڑتے ہیں, کچھ ٹول ہم آپ کو پڑھائیں گے, اس لیے کہ بہرحال ہم چونکہ آئی ایس او آپ کو پڑھا رہے ہیں ٹوٹل کوالٹی کے پرسپیکٹو میں, تو ہم آپ کو پڑھائیں گے کیسے آپ میجر کریں گے, کیسے آپ اینالیٹیکلی ڈیسیژن میک کریں گے, اور پھر کنسسٹنٹ ود دی کوالٹی پالیسی, کنسسٹنٹ اس ہفتے بھی, اگلے مہینے بھی, اور اگر وہ نہیں کنسسٹنٹ ہو رہا تو آپ چینج کیجئے, ٹریننگ نہیں دیجئے لوگوں کو. میں نے کہا تھا نا ISO 9000 کا جو اسٹینڈرڈ تھا اس میں ایک کلاس تھی, کلاس نمبر 20, اسٹیٹسٹیکل ٹیکنیکس اینڈ اسٹیٹسٹیکل ٹولس, اور اس زمانے میں 95-96 کی میں بات کر رہا ہوں, تو جب ہم کنسلٹنگ دیتے تھے سیالکوٹ میں, گجراوالا میں, نیا نیا ISO انٹروڈیوس ہو رہا تھا, تو آرگنائزیشن کہتی تھی ڈاکٹر صاحب یہ تو ابھی ہمارے مینیجرز کو بھی اسٹیٹسٹیکل ٹول استعمال کر رہے نہیں آتے. تو اس وقت ISO کی ریکوائرمنٹ یہ ہوتی تھی کہ اچھا صاحب ٹھیک ہے آپ نہیں یوز کر رہے تو لکھ دیجئے اس میں کہ پریزنٹلی وی آر ناٹ امپلیمنٹنگ دس کلاز ان آور سسٹم. فائن, اب نہیں, اب تو سسٹم یہ ریکوائر کرتا ہے کہ آپ کو کنٹینیوسلی امپروو یا کنٹینیولی امپروو کرنا ہے. آپ امپروو نہیں کر سکتے جب تک میجر نہ کو, یو کینٹ کنٹرول انلیس یو میجر, اینڈ وٹ کینٹ بی میجر کینٹ بی کنٹرول, آپ نے پڑھا ہوگا یہ. تو ہم بھی یہاں پر یہی کہہ رہے ہیں اٹ شوڈ بی میجریبل اینڈ کنسٹنٹ. 5.4.2 کوالٹی پلاننگ کے پرسپیکٹو میں اٹ شوڈ بی پلاننگ آف کوالٹی مینجمنٹ سسٹم ٹو میٹ دی ریکوائرمنٹ گیون بائی دی کسٹمر. اس لیے کہ پروڈکٹ جو بننا ہے کوالٹی مینجمنٹ سسٹم, کوالٹی آبجیکٹوس, they should be part of the whole package. And how about integrity of the quality management system is maintained when the changes will occur. Theek hai, continuous improvement ke perspective mein aapne ye dekha ki these changes in structure, these changes in strategies, these changes in systems should be made. Balki main agar sequence sahi rakhu to strategy, system and structure, fine, but make sure that the quality management system is maintained, integrity of the system is maintained. Aap changes zarur kijiye, changes se to growth hai, growth symbol hai life ka, aur life kis ki, organization ki, aur dynamism jo hai wo organization ki health ka indicator hai. 5.5 ki main baat karna chahunga, ye clause responsibility, اتھارٹی اور کمیونیکیشن تین چیزوں کو فوکس کر رہی ہے. پہلے ذرا 5.5.1 کی ہم بات کرتے ہیں, کلاز نمبر 5, سب کلاز 5, 5.5,
5.5 کی سب کلاس 1 فوکس کر رہی ہے ریسپانسبلٹی اینڈ اتھارٹی کو. کس کی؟ وہ کہتا ہے صاحب ڈیفائن کیجئے کون, ٹاپ مینجمنٹ یا جو مڈل مینیجرز یا ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹس ہیں وہ اکٹھے بیٹھ کر, یا یوں کہہ لیجئے کہ ٹاپ مینجمنٹ جو ہے وہ مڈل مینجمنٹ کی ریسپانسبلٹی اور اتھارٹی کو ڈیفائن کرے اور کمیونیکیٹ کرے, اور پھر مڈل والے جو نیچے فرسٹ لیول پر ہیں, سپروائزری لیول پر ہیں, آپریٹر لیول پر ہیں, ڈیفائن بھی کریں گے کمیونیکیٹ بھی کریں گے کس کی کیا ریسپانسبلٹی ہے. اور بغیر اتھارٹی کے تو وہ ریسپانسبلٹی پوری نہیں ہوتی نا جی, آپ مینجمنٹ کا کورس پڑھ کے آئے ہیں. تو آئی ایس او بھی یہی ریکوائرمنٹ ہے اس کی کہ ڈیفائن اینڈ کمیونیکیٹ دی ریسپانسبلٹیز اینڈ اتھارٹیز آف ایوری ایکٹر وچ از پلئنگ ود یو. آرکیسٹرا ہوتا ہے نا, اس میں کنڈکٹر تو ایک ہی ہوتا ہے, لیکن اس کی یہ ریسپانسبلٹی ہے اور وہ آتھرائز ہے کہ اس کی سٹک کی موومنٹ کے مطابق وہ 100, 150, 200 جتنے لوگ اس آرکیسٹرا کے اندر شامل ہوتے ہیں ان کا والیوم, ان کی ردم, ان کی سب چیز اس کے مطابق موو کرتی ہے. دیٹ از واٹ وی آر ٹاکنگ ہیئر. آرگنائزیشن ان ٹوٹل مے بی ہنڈریڈ آف ممبرس, بٹ دا چیف کنڈکٹر, دا چیف ایکٹر اینڈ all at different levels should be included and those should be defined and communicated. 5.5.2 kyunki responsibility aur authority ki hum baat kar rahe the, yahan ek khas manager ki baat ho rahi hai, usko ISO kehta hai management representative. dekhiye sahab, ISO ke hawale se aap ek manager ko ya aap ek shakhs ko male or female جو مینجمنٹ کو سمجھتا ہو, اچھا آپ کہیں گے صاحب وہ کوئی سپروائزر بھی ہو سکتا ہے میل اور فیمیل, ہاں ہو تو سکتا ہے. آئی ٹی والوں سے میں کہوں گا, آپ کہیں گے صاحب وہ کوئی سافٹ ویئر انجینئر بھی ہو سکتا ہے, ہاں ہو سکتا ہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیے یہ مینجمنٹ ریپرزینٹیٹو کون ہے؟ یہ مینجمنٹ ریپرزینٹیٹو وہ آدمی ہے, وہ صاحب ہیں یا وہ خاتون ہیں جو اس پوری آرگنائزیشن کو ریپرزینٹ کریں گی ٹوڈز آئی ایس او. وین ایور آئی ایس او ول رائٹ, وین ایور آئی ایس او اور آن بہاف آف آئی ایس او سم بڑی ول وزٹ, یہ وہ شخص ہونا چاہیے جو سکلز کے اعتبار سے, ایجوکیشن کے اعتبار سے, ایکسپیرئنس کے اعتبار سے ٹاپ مینجمنٹ کے ساتھ انٹریکٹ کر سکے. مینجمنٹ ڈائریکٹر, ایم ڈی کس کو کہتے ہیں, مینیجنگ ڈائریکٹر, میں نے مینجمنٹ ڈائریکٹر کہہ دیا, بات تو ایک ہی ہے, لیکن مینیجنگ ڈائریکٹر, ایگزیکٹو ڈائریکٹر, پریزیڈنٹ, چیئرمین, اس کو یہ ریپرزینٹ کر رہا ہے. تو جو آدمی بھی آپ ریپ بنائیں وہ میرا خیال ہے ایجوکیشن وائز, اسکل سیٹ وائز, پرسنالٹی وائز ان کے ساتھ انٹریکٹ کر سکے, یعنی کہ وہاں جا کے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جائے. جو نیچے فلور پہ کسٹمر کمپلینٹس آ رہی ہیں, پروڈکشن کی کمپلینٹس آ رہی ہیں, ریسورسز کی کمپلینٹس آ رہی ہیں, وہ وہاں جا کر کچھ کہہ ہی نہ سکے, وہ باس کے سامنے جا کے گنگ ہو جائے, تو پھر تو یہ سسٹم نہ چل سکا. اسی لیے آئی ایس او یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ ایسے شخص کو مینجمنٹ ریپ بنائیے کہ جو مینجمنٹ کو بھی کنوے کر سکے کہ دیکھیے صاحب یہ پرابلمس ہیں, یہ اسٹرینتھس ہیں, یہ ویکنسز ہیں, اور پھر دوسری طرف امپلائیز کو, مڈل مینیجرز کو, سٹاف کو بھی کمیونیکیٹ کر سکے, کوآرڈینیٹ کر سکے, کولیبریٹ کر سکے, کوآپریٹ کر سکے, کمپرومائز کر سکے, ان کو سمجھا سکے. گویا اس کی انٹرپرسنل اسکلس بہت امپورٹنٹ ہے. میں نے اسی لیے کہا تھا میں سافٹ ویئر انجینئرز یا ٹیکنیکل مائنڈ لوگوں سے یہ ایکسپیکٹ کرتا ہوں, اور بلکہ میں یہ ایڈوائز کرتا ہوں کہ آپ انٹرپرسنل اسکلز لرن کیجئے, آپ پیپل اسکل لرن کیجئے. بلیو می اٹس این آرٹ, بٹ وداؤٹ دس یو کینٹ موو فاسٹر.
آپ چیف ٹیکنیکل آفیسر تو بن جائیں گے فائن بٹ اف یو وانٹ ٹو بیکم چیف ایگزیکٹو آفیسر اف یو وانٹ ٹو بی نون اینڈ ریکگناز امنگ دا گروپ دین یو شوڈ نو ہاؤ ٹو ڈیل وتھ پیپل اسی لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ دس پرسن دس ممبر ہو ہیز دی ریسپانسبلٹی اینڈ اتارٹی فار انشورنگ بھائی وہ پورے یقین کے ساتھ یہ یقین دلائے کہ دیٹ پروسیس آف دی کوالٹی مینجمنٹ سسٹم آر اسٹیبلشڈ اینڈ مینٹین جنرلی میں نے کئی آرگنائزیشن میں جہاں کام کیا تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوالٹی اشورنس ڈپارٹمنٹ کا جو ہیڈ ہے یا کوالٹی مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ کا جو ہیڈ ہے وہ مینجمنٹ ریپ ہوتا ہے اس کی پیپل اسکل بہت اچھی ہوتی ہیں وہ ٹاپ مینجمنٹ سے فیکٹری مینیجر سے مارکیٹنگ ہیڈ سے چیف فائنینشیل آفیسر سے اسے ڈیل کرنا بڑا مشکل ہے جناب پیسے بھی لینے ہوتے ہیں لیکن اس کی پیپل اسکل ایسی ہوتی ہیں کہ وہ کچھ اس طرح سے پریزنٹ کرتا ہے دا ورک از ڈن ود دا پیپل اور تھرو دا پیپل یہی تھی نا مینیجر کی ڈیفینیشن کم از کم جو میں نے پڑھائی ہی ہیز ٹو انشیور اور ایسا آدمی ہونا چاہیے یہ میل اور فیمل دوسری بات کیا ہے رپورٹنگ آن دی پرفارمنس آف دا کوالٹی مینجمنٹ سسٹم انکلوڈنگ دی نیڈس فار امپروومنٹ جب مینجمنٹ ریویو ہوگا ابھی آگے چل کے ہم اس کی بات کریں گے جب وہ میٹنگ ہوگی تو وہاں یہی نہ کہ سب اچھا ہے یہ بالکل ہر طرف چین ہی چین ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں تو کچھ دھواں سا اٹھ رہا ہوگا وہ قبل اس کے کہ وہ جہاں سے دھواں اٹھ رہا ہے وہاں فائر ہو لگ جائے وہ آ کر بتائے کہ صاحب یہ دھواں اس لیے اٹھ رہا ہے کہ مشینوں کا اوور ہال ہونا ہے یہ دھواں اس لیے اٹھ رہا ہے کہ سٹاف امپلائی خاصے ٹائٹ ہیں ٹائٹ کس لیے ہیں بھائی کچھ ورک شیڈول کی وجہ سے ٹائٹ ہیں کچھ سیلری وقت پہ نہیں مل رہی اس کی وجہ سے ٹائٹ ہیں کچھ انکریمنٹ نہیں ملی وٹ ایور امپروومنٹ یہ شخص ایسا ہونا چاہیے اور آخری بات کہہ رہے ہیں ہم ISO کہہ رہا ہے کہ پروموٹنگ اویئرنیس آف کسٹمر نیڈز اینڈ ریکوائرمنٹ وہ اکراس دی بورڈ لوگوں کو یہ سمجھا سکے کہ دیکھیے کسٹمر کی ریکوائرمنٹ فلفل نہیں ہوں گی تو بات بنے گی نہیں وہ ہم سب مل کے کریں تو بات ٹھیک رہے گی اگلی بات آ رہی ہے 5.5 ہی کے زمرے کے اندر انٹرنل کمیونیکیشن ود ان دا کمپنی تمام کے تمام لوگ بٹوین ویریس لیولز ویریس فنکشنز ریگارڈنگ دی پروسیس آف دی کوالٹی مینجمنٹ سسٹم اینڈ اٹس افیکٹونیس جب اس کا میمو آئے یا وہ میٹنگ کال کرے پیپل شوڈ بی ریڈی ٹو لسن اب آخری بات آ گئی مینجمنٹ ریویو کی ریویو کا مطلب ہے کہ ٹاپ مینجمنٹ مینجنگ ڈائریکٹر وہ تو ہوگا وہ اس کو چیئر کرے گا مینجمنٹ ریپ بھی اس میں ہوگا وہ کوالٹی مینیجر بھی ہو سکتا ہے مارکیٹنگ ہیڈ بھی عموماً اس میں ہوتا ہے باقی اور ہیڈ جس کی ضرورت اس کو بلا لیا جائے لیکن اس میں کیا چیز آئے گی ان پٹ کے طور پر کیا ہوگا اس میں دیکھیے اس میں بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں آڈٹ کا رزلٹ ہوگا پرفارمنس ریویو ہوگی پروسیس کی پرفارمنس ریویو ہوگی پروڈکٹ کی کنفارمنس ریویو ہوگی اس کے بعد پھر کیا فالو اپ ایکشن لیے گئے جب کریکٹو ایکشن ہوا پریونٹیو ایکشن ہوا تو فالو اپ ایکشن کیا ہوئے پچھلے جو ریویو ہوئے تھے اس کی رپورٹ دیجئے چینجز وچ ور میڈ ان کوالٹی مینجمنٹ سسٹم اس کی رپورٹ لائیے پھر کچھ ریکمنڈیشن بھی دیجئے امپروومنٹ کے لیے یہ سب چیزیں ان پٹ کے طور پر جس کو آپ کہہ لیجئے میٹنگ کے ایجنڈا آئٹم کے طور پر یہ آنی چاہیے پھر اس میٹنگ کو مینیجنگ ڈائریکٹر نے یا چیئرمین نے یا سی ای او نے کنڈکٹ کیا چیئر کیا یہ سب لوگ بیٹھے پانچ چھ سات لوگ اب اس میں سے آؤٹ پٹ کیا ہونی چاہیے یعنی گویا پروڈکٹ کیا آنا چاہیے یہاں پروڈکٹ دیکھیے کیا ہوگا ڈیسیژنز میڈ وہ پروڈکٹ ہوگا ISO نے کہا ہے آؤٹ پٹ یہ ہونے چاہیے نمبر ون ڈیسیژنز اینڈ ایکشنز خالی ڈیسیژن نہیں ایکشن پلان نمبر ون امپروومنٹ آف کوالٹی مینجمنٹ سسٹم اینڈ اٹس پروسیس ڈاکومینٹڈ نمبر ٹو امپروومنٹ آف پروڈکٹ کیسے کون کرے گا ریسپانسبلٹی فکس کیجیے ریسورسز ریسورسز کی ضرورت اور ریسورسز کی مینجمنٹ یہ سب کی سب چیزیں اس کے اندر شامل ہونی چاہیے اور یہ جب ہوں گی تو ڈیفینیٹلی وہ میٹنگ بھی ریمبر ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ کوالٹی کو میٹنگز میں کیسے لایا جائے
آئی ایس او کہتی ہے یا کہتا ہے, میں تو جینڈر بائز بھی نہیں ہوں, کہ صاحب یہ ان پٹ آپ لائیں گے, میٹنگ آپ کریں گے, یہ آؤٹ پٹ ہونی چاہیے تو آپ کی ریکوائرمنٹ فلفل ہو جائے گی اور آپ آئی ایس او کے مطابق ایک ریکوائرمنٹ فلفل کر رہے ہوں گے. مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, یہی وہ سسٹم ہے نا جس کی ہم بات کر رہے ہیں بار بار. مینجمنٹ ریویو اور مینجمنٹ ریسپانسبلٹی کلاز نمبر 5, چیف ایکٹر, چیف ایگزیکٹو, اس نے ریسپانسبلٹی, اتھارٹی, پرفارمنس, کمیونیکیشن, ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہے, تمام پرفارمنسز کو دیکھنا ہے. فائنینشیل کے ساتھ, فائنینشیل تو ہوگی ہوگی, وہ شاید وہاں مینجمنٹ ریویو میں نہ دیکھے. اینڈ آئی ایس او از ناٹ انٹرسٹڈ اباؤٹ فائنینشیل انفارمنس پرفارمنس. ہاں, کسٹمر, پروڈکٹ, پروسیس اینڈ اپ ٹو امپلائیز ایز ویل, اس کی کچھ ٹریننگ اور اسکل سیٹ کی ہم بات کریں گے. یہ سب کلاز نمبر 5 کے اندر یہ ریکوائرمنٹس ہیں, یہ فلفل ہوں گی. تو مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, جب یہ آپ فلفل کریں گے, اچھا آپ کیسے فلفل کریں گے, آپ اس طرح سے فلفل کریں گے اگر آپ اس مینجمنٹ ریویو کا حصہ ہوں گے. اب نہیں تو آج سے 3-4 سال بعد نیچرلی آپ کیریئر کے اندر پروگرس کریں گے. آپ میں سے ہو سکتا ہے کہ کچھ اسٹوڈینٹس ایسے ہوں جو آلریڈی پروفیشنل کام کر رہے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ ان میٹنگز کے اندر وہ کبھی شامل بھی رہے ہوں, ایز اے آبزرور بھی تو شامل ہوا جا سکتا ہے نا. بٹ مینجمنٹ ریویو از اے ٹاپ موسٹ میٹنگ, ویری امپورٹنٹ, ویری فوکسڈ. وٹ شوڈ بی دا ان پٹ, ایجنڈا آئٹم, وٹ شوڈ بی دا آؤٹ پٹ, ڈیسیژنس ٹیکن, ایکشن پلان میڈ, ریسپانسبلٹیز فکسڈ, اتھارٹیز گیون, ریسورسز پرووائڈ, کوالٹی مینجمنٹ سسٹم ول سروائیو, ول تھرائیو, ول پرفارم ایٹ دا بیسٹ وے پاسبل. یو ول بی ہیپی, ایوری بڈی ول بی ہیپی, آرگنائزیشن ول بی ہیلتھی, اینڈ اٹ ول بی ہیپی ان دا مارکیٹ, اینڈ سو ول بی دی کسٹمرز آف دیٹ آرگنائزیشن. میرا خیال ہے کلاز نمبر 5 سمجھ آ گئی ہوگی, ویری امپورٹنٹ کلاز. تو اب انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں پھر ہم کلاز نمبر 6 کی بات کریں گے. انٹل دین آئی ووڈ لائک ٹو سے گڈ بائی.